دشمن تھی، وہ محمد الرسول اللہ کی بھی دشمن تھی۔ تو ہوا کیا، جب پتا چلا کہ وہ بڑھیا علیل ہے اور بیمار ہے تو کلی رحمت تشریف لے جاتے ہیں اس کی عیادت کے لیے اور جا کر اس سے پوچھتے ہیں کہ میں نے چاہا کہ میں پوچھوں کہ روزانہ مجھ پر کوڑا گرانے والی آج چھت پر نظر نہیں آئی۔ یہ ہے ریاست مدینہ اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اخلاق دیکھ کر وہ بوڑھی دار اسلام میں داخل ہوتی ہے۔ میرا ان ایوانوں سے سوال ہے، حکومت پاکستان سے میرا مطالبہ ہے کہ ہمارے شیعہ، ہمارے بچے، ہمارے جوان جن کو بے دردی سے ذبح کر دیا جاتا ہے، اور پانچ دنوں تک میں سوال کرتا ہوں اپنی نیشن کا ایک معمولی سا نمائندہ ہونے کی حیثیت سے، یاد رکھے زمانہ کہ ہم اپوزیشن پارٹی نہیں ہیں، ہم قوم ہیں، شیعہ قوم ہے، ہم کوئی اپوزیشن پارٹی نہیں ہے، ہم جماعت نہیں ہے، ہم پیپلز پارٹی نہیں ہے، ہم نون لیگ نہیں ہے، ہم شیعہ قوم ہیں، اور ہم شیعہ قوم اپنا حق منوا کے چھوڑیں گے، اپنا حق لے کے چھوڑیں گے۔ لاشوں پہ لاشیں گرائی گئیں، کتنے گھر ویران ہو گئے، کتنی دلہنیں جن کے سہاگ چھین لیے گئے، کتنے بچے جن سے باپ کا سایہ چھین لیا گیا، کون دے گا اس کا جواب؟ ریاست مدینہ کے دعوے داروں یاد رکھیں، آپ کے پاس حکومت ہے، آپ کے پاس آرڈر ہے، آپ کا حکم چلنا ہے، عوام نے آپ کو منتخب کیا ہے، آپ اس وقت اقتدار میں ہیں، آپ کے ذمہ ہے کہ ریاست میں کسی کے ساتھ ظلم ہو جاتا ہے، کسی کا حق غصب ہو جاتا ہے تو اس کا نوٹس کون لے گا؟ ہم مطالبہ کرتے ہیں، شیعان جہاں پرامن احتجاج ریکارڈ کرواتے ہیں کہ پرائم منسٹر آف پاکستان جناب عمران خان نیازی صاحب، آپ تشریف لے جائیں، اپنے وزراء کی باتوں پر کان مت دھرے۔ آپ نے دعویٰ کیا تھا 2013 میں، آپ نے ٹویٹ کیا تھا، آپ نے اس ٹویٹ میں کہا تھا کہ اس دور میں، اس حکومت میں شیعہ نسل کشی نہیں ہونی چاہیے۔ آج تو آپ کی حکومت ہے، آج تو آپ پر سر اقتدار ہے، آج آپ کی آواز کیوں نہیں سنائی دے رہی؟ میڈیا سے آپ کے بیان آ رہے ہیں، ہمارا مطالبہ ہے کہ آپ نکلیں، آپ وہاں تشریف لے جائیں اور جا کر ہماری ان روتی ہوئی ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کو دلاسا دیں۔ حق ہمیں نہیں ملنا، صبر ہمیں نہیں آئے گا، حق ہمیں نہیں ملنا، انصاف نہیں ہوگا۔ ہم یاد رکھیں، چونکہ ہم اس ملک کے شہری ہیں، ہم اس ملک کے امن کے لیے جانوں کا نذرانہ دیتے آئے ہیں، دیتے رہیں گے، اور اس ملک کی امن و سلامتی کے لیے ہمیں آخری خون کے قطرے تک بھی نذرانہ دینا پڑا تو ہم ملک کے امن کے لیے دیں گے۔ لیکن آپ اس ملک میں اقتدار میں ہیں، آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ کی موجودگی میں جوان ذبح کر دیے جاتے ہیں، بوڑھے ذبح کر دیے جاتے ہیں، وہ جوان ذبح کر دیے جاتے ہیں جن کی ماں اور بہنوں کو ان کی شادیوں کے انتظار ہیں۔ آپ فقط اتنا بھی نہیں کر سکتے کہ صرف ان کے پاس جا کر صرف ان کے سر پر ہاتھ رکھ دیں اور انہیں دلاسا دے دیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں، بقیت اللہ العظم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ تک ہماری یہ آواز پہنچ رہی ہے۔ ہم یہاں آئے ہیں تو صرف یہ ثابت کرنے آئے ہیں کہ ہم ظالم کے ساتھ نہیں، ہم مظلوم کے ساتھ ہیں۔ اور یہ سروں کا میری بات غور سے سنیں، سروں کا کٹ جانا، گھروں کا ویران ہو جانا، یہ ہمارے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے۔ ہمارے علماء کا قتل عام کر دیا جانا، ہمارے ذاکرین کا قتل عام کر دیا جانا، ہمارے وکلاء، ہمارے مخادیم کا قتل عام کر دیا جانا، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ ہم جب بھی گھر سے نکلتے ہیں تو سر پر کفن باندھ کر نکلتے ہیں، اور میں الحمدللہ پڑھتا ہوں خالق الم یزل کی بارگاہ میں کہ اس نے ہمیں کربلا جیسا نظام عطا فرمایا۔ آج جس جگہ پر آپ موجود ہیں، آپ کو یہ طاقت کہاں سے ملی؟ کربلا سے۔
آتا ہے، یہ ہوتا ہے جلوس سے، جہاں جلوس ہوتا ہے وہاں مظلوم کی حمایت ہوتی ہے اور ظالم کا منہ کالا ہو جاتا ہے۔ ہزارہ برادری کے ہمارے جوانوں، ہماری مائیں، بہنیں اور بیٹیاں، ہم آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکتے، صرف اتنا کر سکے ہیں کہ گھروں سے باہر نکلے ہیں، سڑکوں پہ بیٹھے ہیں، پورا من احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں، اور امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ظہور کے لیے دعا گو ہیں خالق المجزل کی بارگاہ میں۔ لیکن آپ کے لیے میرے پاس ایک بہت بڑا صبر کا تحفہ ہے، جو میں اپنے تمام بھائیوں کے ساتھ مل کر وہ میں آپ کی بارگاہ میں، آپ کے دکھ درد میں اس کو پیش کرنا چاہتا ہوں، اور یہ ہماری آواز ہی آپ کی آواز ہے، اور یہی نعرہ اس عصر کی، اس وقت کی ضرورت ہے۔ جتنے موجود ہیں لوگ یہاں پہ، ہاتھوں کو بلند کر کے لبیک یا حسین کی ایسی صدا ہو کہ جو جنازوں کے پاس بیٹھی ہماری مائیں، بہنیں اور بیٹیاں، ان کے لیے تسلی اور تشفی کا باعث ہو۔ ہاتھ